کہ زندگی ان کی گزرتی ہے بڑی شان کے ساتھ، قبلہ زندگی زندگی ان کی گزرتی ہے بڑی شان کے ساتھ۔ یہ چار مصرے ثنا خان کے لیے، ان ثنا خان کے لیے جن کی حضور کے نام زندگی اور آج کی محفل سجانے والوں کے نام، سب قارن پورا کے نام، سب آستان کے نام، سب آنے والے، نعرے لگانے والے، حضور کی محفل سجانے والے سب کے نام، کہ زندگی ان کی گزرتی ہے بڑی شان کے ساتھ، جو بھی وابستہ ہے حضور کے دامان کے ساتھ، جو بھی وابستہ ہے حضور کے دامان کے ساتھ۔ اور کوئی کیا سمجھے قرآن کے مضامین و رکوب، جب تعلق ہی نہ ہو صاحب قرآن کے ساتھ، جب تعلق ہی نہ ہو صاحب قرآن کے ساتھ۔ اور کی اللہ حضرت حسان سے چادر اپنی، کی اللہ حضرت حسان سے چادر اپنی، اتنے الطاف و کرم اپنے ثنا خان کے ساتھ۔ اور کبرا بادشاہوں کی، بادشاہوں کی غلامی میں نہیں آ سکتا، واسطہ جن کا ہو قرآن کے سلطان کے ساتھ۔ الطاف میں بھی شہنشاہ مدینہ کا گدا، چاندتی ہے دنیا مجھے اسی پہچان کے ساتھ، دنیا مجھے اسی پہچان کے ساتھ۔ قبلہ خالد شمسی صاحب، کتنا بڑا مجھ پہ یہ احسان ہو گیا، میں شاہد و جہاں کا ثنا خان ہو گیا، پیدا میری بخشش کا سامان ہو گیا، میرے نبی نے دشت کو مرسل بنا دیا، قدم رکھتے ہی ان سے گلستان ہو گیا۔ سدرہ جبرائیل، جبرائیل جب گزرا سدرہ کی حد سے گزرا، جب جبرائیل روح الامین دیکھ کر، روح الامین دیکھ کر وہ میرے نبی جا رہے، روح الامین یہ دیکھ کر پریشان ہو گیا۔ الطاف میں بھی شہنشاہ مدینہ کا گدا، مانگتے جس میں تاجدار پھرتے ہیں، الطاف وہ تو مر کر بھی تا حشر زندہ رہا، جو بھی میرے نبی کے نام پر قربان ہو، جو بھی میرے نبی کے نام پر قربان ہو گیا۔ ماشاءاللہ محفل میں